मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। ये जो अभी वाकयात आ रहे हैं ना, फनकार की एक और बड़े मशहूर फनकार थे, उनकी मौत वाक़ हो गई। मुझे किसी ने कहा क्लिप मैंने कहा यार ये मौतें तो चलती रहेंगी, ये तो नेचुरल है ना। आज मैं पौधे लगाने के लिए ना वो खोद रहा था, मुझे बड़ा शौक है पौधे लगाने का, तो मैं वो बेलचे से ना ज़मीन खोद रहा था, उसमें आम का पौधा लगा रहा था। जब मैं खोद रहा था तो मेरे साथ कुछ लोग लड़के खड़े हुए थे, तो मैंने कहा देखो एक दिन आएगा, मैंने ये अपने एक लड़का है मेरा शागिर्द साजिद नाम है, मैंने कहा देख तेरी भी खबर खुद रही होगी एक दफ़ा, इसी तरह खुद रही होगी, और मैंने कहा मेरी भी खुद रही होगी, सामने जनाजा पड़ा हुआ होगा भाई। इसी तरह बेलचे से खोद रहे हैं, दरख्त लगाने का भी वही तरीका है जो कब्र खोदने का है भाई। खोदने का स्टाइल तो दोनों में क्या ख्याल है, एक ही सेम ही होता है। तो मैंने कहा ये जो बेलचा आज मैं लेके मिट्टी यूं निकाल रहा हूँ, एक दिन आएगा मैं यहाँ लेटा हुआऊंगा और इसी तरह से मिट्टी बेलचे से निकाली जा रही होगी। ये थोड़ा कम गहरा गड़ा है, थोड़ा सा ज्यादा होगा, और लंबाई में भी थोड़ा ज्यादा होगा। ये हम छोटा इसलिए कर रहे हैं कि पौधे इतना ही है, इसके लिए इतना गड़ा काफी है, हमारे लिए थोड़ा सा लंबा गड़ा चाहिए होगा और थोड़ा सा गहरा, निकल ना जाए कहीं। तो मैंने कहा देख ले भाई, कल हमारे ऊपर भी ये टाइम आने वाला। 2-4 दफा मैंने कहा, फिर मैं खामोश हो गया। मैंने कहा इधर ही ना कोई गिर जाए बेचारा खौफ से। 4-6 लोग खड़े हुए थे, मैंने फिर बार फिर दूसरा पौधा लगाया। मैंने कहा देख ले भाई, इसी तरह बेलचा होगा, हम लेटे हुए होंगे। ये ऐसी खबर है कि किसी का बाप भी इस खबर को रिवर्स नहीं कर सकता, ये होगा। और हम कितने बेवकूफ हैं यार। मैं तो दूसरों को नहीं, मैं तो अपने आप को कहता हूं, इतनी बड़ी हकीकत हमारे सामने, बेलचे पकड़ के खोद रहे होते हैं, दूसरों के जनाजों पे तबसरे कर रहे होते हैं, आज फलां अदाकार मर गया, आज फलां बुजुर्ग का इंतकाल हो गया। अबे तू भी मरेगा, कोई नया काम नहीं हुआ है। लोग कह रहे हैं अमेरिका लाश अभी अमेरिका हॉस्पिटल पहुंचाने से पहले रास्ते में हो गया, लेट हो गए, तो भाई वहां पहुंच के बाद ही मरना ही था। लोग तबसरा कर रहे हैं ना कि लाश को अमेरिका नहीं पहुंचाया गया, अभी देर कर दी और दरमियान में ही डेथ हो गई। तो भाई लाश नहीं, बॉडी जब वो जिंदा बॉडी अमेरिका पहुंचने से पहले रास्ते में इंतकाल हो गया, तो अमेरिका पहुंचने के बाद भी क्या होना था? चलो फिर फर्ज कर लो उस वक्त ठीक हो जाना था, 4-5 साल के बाद फिर इंतकाल हो जाना था। 4-5 साल नहीं तो 10 साल के बाद हो जाना था, 10 नहीं तो 15 साल के बाद। 15-20 से ज्यादा थोड़ी होता है भाई। तो मरना भाई सबने है, तो इतनी बड़ी हकीकत है, लेकिन हम घुन्ने बने हुए हैं और इस हकीकत से ऐसे आंखें बंद करके बैठे हुए हैं, वो मर गया, हमने नहीं मरना। और क़यामत की जो होलनाकियां तो अल्लाह बाद में बयान कर रहा है। हमारी क़यामत तो मौत है ना, मर गए तो बस आ गई। हमारे लिए तो क़यामत होना ना होना क्या है, ये दूसरे दर्जे की चीज है। हम तो मर गए तो ये तो मजे तो खत्म ना सारे। ये शादियां मादियां सब टॉपिक, तलाक याफ्ता, बेवा, कुंवारियां, बच्चे, ये सारे टॉपिक क्या हो जाएंगे? तभी मुझे लोग कहते हैं मुफ्ती साहब अब आप देखो यार, अब जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है बाप, फिर वो यानी क्या ये शादियां वादियां। तो मैं कहता हूँ यार जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, इसलिए चाहता हूँ जल्दी से शादी हो जाए। हम थोड़ा सा उल्टे दिमाग से, असल में ये सीधा दिमाग है, लोगों को क्या लग रहा है? उल्टा लग रहा है। अब एक आदमी खुद उल्टा खड़ा होकर लोगों को देख रहा है, तो उसे सब क्या लगेंगे? उल्टे। उसका हल ये नहीं कि सबको उल्टा कर दो, उसका हल ये कि इसको सीधा कर दो। समझ रहे हो? तो हम ये इसलिए कह रहे हैं कि हमें पता है ये चीजें आखिरत में जखीरा बन सकती हैं। तो लोग एक बात और कहते हैं, एक इश्काल का जवाब देके बस ख़त्म करता हूँ बात। ये भी बहुत से लोग बातें करते हैं कि जिनकी 4 बीवियां हों वो मर जाएं तो 4 औरतें बेवा हो जाएंगी, इतने बच्चे रुल जाएंगे, इसलिए एक ही शादी करो ताकि मरो तो एक औरत का नुकसान हो, 4 का नुकसान ना हो। बात आ रही है समझ में? इसका जवाब ये है कि एक आदमी की 4 हों और वो मर जाए तो 4 का नुकसान इसलिए नहीं होगा कि ये मरा क्यों, इसलिए होगा कि मुआशरे में ताद्दुद ज़ौजात का रिवाज नहीं है। एक ही आदमी था जिसको 4 का शौक था, उसके अलावा किसी को शौक नहीं है। समझ में आई बात? अगर बाकियों को भी होता, एक मरता, तो उन बेवा तलाक याफ्ता औरतों से दूसरे लोग शादी करते। तो मरने से इस्लामी मुआशरे में कभी भी कोई औरत के लिए मसला खड़ा नहीं हुआ है। ये हमारे मुआशरे में इसलिए हो रहा है कि एक आदमी अगर 4 की भी, बिलफर लाहौर में किसी ने 4 कर ली, इन्ना लिल्लाह हो गया उसका।
تو اس کی 4 جوان عورتیں جو برباد ہوں گی وہ اس لیے نہیں کہ اس کا انا للہ ہوا ہے, وہ اس لیے کہ معاشرے میں بیوہ عورتوں سے نکاح کا رواج ہے ہی نہیں. حضرت جعفر طیار جوان تھے بالکل, 4 بیویاں تھیں, غزوہ موتا میں شہید ہو گئے, تو 4 جوان عورتیں بیوہ ہوئی نا, تو نبی نے یہ نہیں کہا کہ آج سے 4 شادیوں پر ہم پابندی لگا رہے ہیں کہ بھئی یہ تو ایک بیوی ہوتی تو ایک بیوہ ہو جاتی, چلو برداشت کر, تو 4 عورتوں کا گھر اجڑ گیا. نبی نے کیا یہ نہیں کہا, بلکہ نبی کو معلوم تھا کہ معاشرے میں صحابہ کو میں اپنے عمل سے بتا چکا ہوں کہ زیادہ نکاح کرنے چاہیے. یہی وجہ ہے کہ حضرت جعفر طیار کی 4 بیویوں کو دوبارہ شوہر کی نعمت ملنے میں کوئی ذرا سی بھی ٹینشن نہیں ہوئی. بڑے بڑے سرداروں کے عربوں کے رشتے آئے ہیں. حضرت ابو بکر نے نکاح کا پیغام بھیجا, حضرت علی نے نکاح کا پیغام بھیجا, اور پتہ نہیں کتنے صحابہ نے, کیونکہ حضرت ابو بکر پہلے سے میرڈ تھے, ان کو پتا تھا ایک نہیں اس کے بعد بھی ہو سکتی ہے, یہاں کرو دوسری. اور ان کے لیے سوکن کو برداشت کرنا بھی آسان تھا, کیونکہ پہلے سے وہ سوکن والی لائف بولو نا گزار نہیں تھی, تو ان کے لیے آسان تھا. ابو بکر نے کر لی ان سے, حضرت علی کے رشتے کو انہوں نے مسترد کر دیا. پھر جب بعد میں حضرت ابو بکر کا انتقال ہوا ہے تو حضرت علی نے دوبارہ پیغام بھیجا, اس دفعہ انہوں نے حضرت علی سے کر لی. تو یہ ہمارے معاشرے کی ٹینشن ہے کہ 4 کسی کی ہوں, مر جائے تو ان کا کیا ہوگا. تو اس کا حل یہ نہیں کہ 4 نہ کرو, نہ یہ حل ہے کہ مرنے ہی نہ دو. مرے گا تو 4 والا بھی مرے گا, 1 والا بھی مرے گا, 2 والا بھی مرے گا. موت کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے, کون کسی بھی ٹائم پہ کوئی بھی جا سکتا ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ 80 سال میں جا کے مریں, آپ جوانی میں بھی بیٹھے بیٹھے لیٹ سکتے ہیں. میں نے ایسے واقعات دیکھے, ادھر کھانا کھایا لیٹ گئے, ہم سمجھے شاید کیلولا فرما رہے ہیں. میرے خاندان میں نہیں ہوا, کسی اور کا واقعہ تھا. گھر والے سمجھے کہ شاید پتہ چلو جی یہ تو انا للہ ہی ہو گیا ان کو, کیونکہ جوانی میں جو اٹیک ہوتا ہے وہ تو پہلا اٹیک ہی مار دیتا ہے آدمی کو. تو بھائی انا للہ کے اتنے چانسز ہیں نا ہر آدمی کے, پوری دنیا میں بھی چانسز ہیں, اور پاکستان میں اور زیادہ, اور کراچی میں اور بھی زیادہ. کراچی میں تو اتنے زیادہ, ہر کھمبا کہہ رہا ہوتا ہے کہ مار دوں گا میں تجھے. ہر کھمبا آگے بڑھ بڑھ کے گلے مل رہا ہے کہ بارش کے دنوں میں ہر کھمبے کی خواہش ہے کہ آ جا میں تجھ سے گلے ملتا ہوں. ہم بچ بچ کے جا رہے ہوتے ہیں کہ یار میں گلے نہیں مل سکتا تجھ سے. اتنے موت کے, بارش میں تاریں گر جاتی ہیں, ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, چیتھڑے اڑ جاتے ہیں, کوئی ٹرک کے نیچے آ گیا. کراچی میں ٹرک کتنے خطرناک ہیں. چند سال پہلے ایک واقعہ ہوا تھا, یہ نہیں کرینے جا رہی ہوتی, یہ جو جا رہا ہوتا ہے بالکل ہی وہ بچھو کی طرح نہیں آگے ڈنگ, کیا اس کو کرین ہوتی ہے ایک بڑی خطرناک. ایک لڑکا ہیلمٹ پہن کے بائک پہ جا رہا ہے, وہ کرین کا نا تھوڑا سا وہ اس کے سر پہ لگا, کھوپڑی اتر کے بیچارے کی دور جا کے گری ہے. کتنے حادثے ہیں یار. تو بائکوں پہ حادثے, گاڑیوں میں حادثے, جتنا بھی بچو. جہاز گر جاتے ہیں زمین پہ. جنید جمشید کو کسی نے کہا, خواب و خیال میں بھی ہوگا کہ میں وہاں سے آ رہا ہوں تو ابھی میرا جہاز گرے گا. تو بھائی موت کے اتنے ذرائع ہیں کہ نہیں لڑ سکتے. آپ موت سے بچنے کی تدبیریں کریں, شریعت کا حکم ہے, تیار ہر وقت رہیں. جب بھی کدال لے کے کھودا کریں نا, کوئی بولے بیٹا تو بھی کھودے گا ایک دن, بتا دوں میں. زیادہ دنیا سے دل لگانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں. عیاش آدمی بہت ٹینشن میں مرتا ہے دنیا سے, کچھ چھوڑنے کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا. جس نے اللہ سے لو لگائی ہوئی ہے, نماز میں دل لگایا ہوا ہے, اس نے اللہ سے مانگتا رہتا ہے, اس کی موت بڑی اچھی ہوتی ہے. تو کہتا ہے یار ہم تو اسی وجہ سے تو نماز پڑھ رہے تھے, ہمیں پتا تھا کہ ایک دن جانا ہے, تو اب آ گیا وہ ٹائم. تو موت سے نہیں لڑ سکتے بھائی, بہت ہی. تو یہ خام میں ڈپریشن ہی ہوگی اس سے. حضرت کہتے ہیں نا, حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا, اب پتہ نہیں یہ واقعہ مستند ہے یا نہیں, لیکن اس سے جو سبق ملتا ہے وہ بہرحال مستند ہے, کہ اگر یہ حادثات تیر ہوں اور چلانے والا اللہ ہو تو ان تیروں سے ہم کیسے بچیں. ظاہر ہے نہ تو چھپ سکتے ہیں نہ لڑ سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا تیر چلانے والے سے دوستی کرو, اور ہمارے پاس کوئی حل نہیں. موت سے ہم بچ نہیں سکتے, دوستی کر سکتے ہیں. یہ ایک ایسا دشمن ہے, یہ یعنی آپ کے پیچھے کوئی لگ گیا ہو اور پکڑ کے اس نے مارنا ہی ہے, تو بہتر ہے اس سے فون کر کے سلام دعا کر لو, بھائی میں خود ہی گرفتاری دے رہا ہوں تجھے, مارنا پیٹنا نہیں, دوستی کر لے میرے سے. تو موت ایک ایسی یعنی شے ہے کہ دوست بنانا چاہو تو دوست بن کے گلے ملے گی, دشمن بنانا چاہو تو آئے گی اپنے ٹائم پہ. تو دوستی کسے کہتے ہیں موت سے؟ بھئی اللہ کو راضی کر لو, کیونکہ موت کا مالک کون ہے؟ یہ تیر اللہ کے ہاتھ میں. اللہ سے دوستی لگا لو گے تو فرشتے آئیں گے موت کے وقت, جیسے قرآن بیان کر رہا ہے, خوبصورت موت ہوگی اور خوشی ہوگی مرنے کی. اور اگر اللہ سے دوستی نہیں لگائی
تو موت کے وقت بڑا خطرہ ہوگا, بہت ٹینشن ہوگی کہ میں جا کیوں رہا ہوں, میں نہیں جاؤں بس دنیا